Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام علیکم پاکستان الحمدللہ پاک فضائیہ دشمن کے خلاف حالیہ دنوں میں سرخ رو رہی ہے اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کی دعاؤں سے ہر امتحان میں کامیاب رہیں گے پاکستان زندہ باد اور وہ افق پر نمودار ہوتا ہوا پاک فضائیہ کے سربراہ کا طیارہ تیزی سے پریڈ وینیو کی جانب بڑھ رہا ہے حضرات صدر مملکت کو روایتی انداز میں سلامی پیش کی گئی اور وہ ہمارے مناظرین جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں وہ اپنی سکرین پر کاکپٹ کے مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں